السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے عزیز طلبہ اکرام، میرا نام صفی اللہ ہے، میں کلاس سکس سے ہوں. آج میں آپ لوگوں کو وضو کے سنت طریقے بتاؤں گا جو ہم لوگوں کی کلاس کے ٹیچر نے سر فتح محمد نے ہم لوگوں کو سکھایا ہے، اور امید کرتا ہوں آپ لوگ اسی طریقے سے وہ سنت طریقے کے وضو کریں گے. سب سے پہلے تین مرتبہ گٹھوں تک تین مرتبہ ہاتھ دھونا ہے. جلدی جلدی کوشش کے بعد منہ میں پانی ڈالنا ہے. سیدھے ہاتھ مسواک گیلا کرنا ہے. پھر پہلے تین مرتبہ اوپر کے دان، پھر اس سائڈ والے دان، پھر اس سائڈ والے دان، پھر نیچے والے دان، سامنے والے دان، پھر سیدھا سائڈ والا دان، پھر اوٹا سائڈ والا دان. اوپر دیکھ اس کے بعد پھر روزوں میں غرارے نہیں کرنے، اس سے پھر روزہ خراب ہوتا ہے. پھر تین مرتبہ منہ صاف کرنا. تین مرتبہ ناک میں سیدھا ہاتھ سے پانی ڈالنا ہے.